अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं इमरान मलिक मीडिया बाइट न्यूज़ से। आज दिन भर की 3 बड़ी खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पहली खबर जो है हमारे पिछले प्रोग्राम का फॉलोअप है। पिछला प्रोग्राम हमने किया था मोहतरम हामिद मीर साहब की सहाफ़त की ज़िंदगी पे, और उसमें उन्होंने कुछ पहलू उजागर किए थे जो कि शायद लोगों को पता नहीं थे, और उसके साथ साथ हमने एंड पे उनसे कुछ सवालात किए थे और उम्मीद ये कर रहे थे कि शायद सोशल मीडिया के ज़रिए या व्हाट्सएप के ज़रिए वो हमें उसका आंसर कर देंगे, लेकिन हमें अभी तक उसमें कामयाबी नहीं हो सकी। हमारी रिक्वेस्ट है कि अगर हामिद मीर साहब ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो अगर हमें चांस दें हम उनके ऑनलाइन बात कर लें या जूम के ज़रिए उनसे इंटरव्यू कर लें, तो हमारी रिक्वेस्ट है। बाकी वो एक बहुत बड़े एंकर हैं, हो सकता है कि वो हमें ना जानते हों कि ये इमरान मलिक कौन है, वी लॉगर है, नया है। तो मैं बस सिर्फ बताना मकसद ये था कि मैं तकरीबन 18 साल से मीडिया इंडस्ट्री में हूँ। पहले मैंने कुछ अर्सा दुबई में काम किया, फिर सऊदीया में, और उसके बाद मैं कराची में और फिर लाहौर में। मेरा जो था MBA मार्केटिंग में था, लेकिन मेरी इंटरेस्ट जो थी वो शुरू से मीडिया में थी। मैंने MBA का जो फाइनल थीसिस था, प्रोजेक्ट था, वो भी मेरा मीडिया इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान पे था बैक इन 1998। उसके बाद हमने जो हामिद मीर साहब से पाकिस्तान अखबार में जाकर इंटरव्यू किया था, तो वो भी मीडिया के हवाले से था। उसके बाद मैंने संडे टीवी के लिए काम किया जो कि STN था। वहाँ पे मेरे बॉस मोहम्मद मालिक साहब थे, उनसे लर्न करने का काफ़ी मौका मिला, तकरीबन 2 साल उनके साथ अटैच रहा। उसके बाद फिर मैं KTN का रीजनल हेड बन गया, रेजिडेंट डायरेक्टर था मैं पंजाब का, और मेरे पास KTN तकरीबन 6 साल के लिए मैंने उसको हेड किया। ड्यूरिंग 2008 इलेक्शंस मैंने हम टीवी के लिए इलेक्शन सेल के नाम से भी एक प्रोग्राम किया एज एन एंकर, और मैंने लाहौर के जितने हल्के थे, 8 से 9 हल्के थे उस वक्त, उन सबको कवर किया था। उसमें जितने भी उम्मीदवार थे तीनों पार्टियों के, उनके फ़र्दन इंटरव्यूज़ किए थे। तो ये मेरा एक मुख्तसर सा था तारुफ। उसके बाद मैं समा टीवी से भी अटैच रहा 2 साल, और फिर मैं 10 स्पोर्ट्स का भी कम्युनिकेशन कंसल्टेंट रहा फॉर 2 ईयर्स। तो ये मेरा मुख्तसर कैरियर है मीडिया के हवाले से। और फिर 2014 में मैंने ये वेबसाइट शुरू की मीडिया बाइट्स के हवाले से, जिसमें मीडिया में जो भी हैपनिंग हो रही होती थी, जो भी लोग नए आ रहे हैं जा रहे हैं, वो हमने एजेंडा रखा था कि इनको हमने हाईलाइट करना है। इनकी कोई खबर नहीं होती किसी चैनल पे, तो वो हमने मीडिया बाइट्स शुरू की। उसके साथ साथ मैं एक इंटरनेशनल वेबसाइट है उसका पाकिस्तान में एडिटर भी हूँ, और मैं उनको तकरीबन 3 साल से सर्विसेज दे रहा हूँ कि जो भी दुनिया भर में न्यूज़ होती हैं वो मैं क्यूरेट करके उनके साथ शेयर करता हूँ। तो हामिद मीर साहब, ये मुख्तसर तारुफ था। उम्मीद है ये इनफ होगा कि आप हमें अपने सवालों हमसे जो आपसे क्वेश्चंस किए हैं उनका आप आंसर कर दें, या हमें मौका दें कि हम आपका एक मुख्तसर सा इंटरव्यू कर लें। ये तो नाज़रीन पहली खबर थी। दूसरी खबर थी नाज़रीन, बड़ी अहम खबर है, वो मेरे उन तमाम दोस्तों के लिए जो कि फ़ेसबुक पे खबरें शेयर करते हैं या मुख्तलिफ बहसों में हिस्सा लेते हैं, या कोई सियासी या कोई इस्लामी या मज़हब के हवाले से की बात हो उस पर अपना कमेंट करते हैं। तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि उससे बहुत कॉन्शियस हो जाएं, क्योंकि फ़ेसबुक जो है बिल्कुल भी आपको उस पर आपको फ्रीडम नहीं देगा कि आप ओपनली किसी स्पीच में या डिबेट में हिस्सा ले सकें। हमने नाज़ी खबर लगाई चंद दिन पहले। खबर थी आमिर लियाकत हुसैन ने एक्सप्रेस टीवी को छोड़ दिया। आफ्टर 36 आवर्स नाज़ी मुझे फेसबुक की तरफ से मैसेज आया कि ये खबर हमने ब्लॉक कर दी है, क्योंकि ये हमारे कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स पे पूरा नहीं उतरती। अब मुझे नहीं पता इनके कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स क्या हैं। खबर में कुछ भी नहीं था, सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन शेयर की हुई थी कि आमिर लियाकत हुसैन जो है वो एक्सप्रेस टीवी को खैरबद कह दिया है, और अब वो कहाँ जा रहे हैं वो जल्द पता चल जाएगा। ये टोटल खबर थी। अब मुझे लग यही रहा है जो कि कुछ मीडिया के लोगों ने बताया, सोशल मीडिया के लोगों ने, कि हो सकता है कि आमिर लियाकत साहब के जो फॉलोअर्स हैं उन्होंने आपकी खबर को रिपोर्ट कर दिया हो, तो फेसबुक ने उसको कंसिडर किया हो कि ये माइट भी कोई स्पैम है या ये खबर कोई फेक न्यूज़ है, इस वजह से उन्होंने आपकी खबर ब्लॉक कर दी हो। दूसरी खबर नाज़रीन जो आज मुझे मैसेज मिला, वो मैंने कल खबर शेयर की थी एक हमारी वेबसाइट पे और फेसबुक पेज पे, कि इसराइल के जो वज़ीर आज़म हैं नेतन्याहू, उनकी गवर्नमेंट चली गई है। तो ये खबर थी, और इस खबर में किसी पे कोई क्रिटिसिज्म नहीं था, सिंपल एक न्यूज़ शेयरिंग थी जो कि पूरी दुनिया के मीडिया ने कवर की। तो उस पर भी हमें आया आज फेसबुक पे मैसेज की खबर को हमने ब्लॉक कर दिया है, और ये सिर्फ आप ही देख सकते हैं। बाकी कोई आपका जो फ्रेंड लिस्ट में है या जो ग्रुप्स में आपने शेयर की थी, कोई भी इसको नहीं देख सकेगा। उसमें भी उन्होंने यही इल्ज़ाम लगाया है कि जो हमारे कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स हैं उसको ये मीट नहीं करता। तो आप भी प्लीज़ आइंदा से, अब मुझे डर ये है कि हम हमारा वो चैनल ब्लॉक ना कर दें या हमारे जो पेज है उसको ब्लॉक ना कर दें। आप बहुत एहतियात से रहिएगा। हमारे दोस्त हैं
انہوں نے غزہ کے معاملے میں کچھ بحث میں حصہ لیا تھا اور وہ تقریباً 2-2.5 مہینے ہو گئے ہیں وہ بین ہیں اور ان کا ابھی تک اکاؤنٹ جو ہے وہ ریکور نہیں ہوا. یہ تھی سوشل میڈیا کے حوالے سے اہم خبر کہ آپ نے پلیز کیئرفل رہنا ہے ریگارڈنگ کوئی بھی بحث میں پولیٹیکل جو انٹرنیشنل ہو یا کوئی مذہبی بحث ہو اس میں حصہ نہیں لینا. ناظرین ایک اور بات جو آپ سے خبر جو لاسٹ ہم نے آپ سے شیئر کرنی تھی وہ پچھلے کچھ دنوں سے ناظرین بہت بحث چل رہی ہے پاکستان اور اوورسیز پاکستانیز کے حوالے سے کہ اوورسیز پاکستانیز کو پی ٹی آئی گورنمنٹ نے کہا ہے کہ ان کو ووٹ دینے کا حق دے دیا ہے, قومی اسمبلی سے بل پاس ہو گیا ہے, لیکن اس پہ اپوزیشن اسپیشلی پاکستان مسلم لیگ نون نے ناظرین بہت کرٹیسائز کیا ہے اور ابھی تک کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کو ووٹ کا حق نہیں ہونا چاہیے. سب سے پہلا کویشچن ہے کیوں نہیں ہونا چاہیے. اس پہ احسن اقبال صاحب جو ہیں نارووال سے ایم این اے پاکستان مسلم لیگ نون کے سابقہ منسٹر ہیں, انہوں نے آج ایک پریس کانفرنس کی, اس میں انہوں نے جو اس کی وضاحت پیش کی وہ یہ تھی کہ کیونکہ ایک انگلینڈ میں رہنے والا بندہ لندن میں رہنے والے بندے کو نارووال کی پولیٹکس کا نہیں پتہ تو وہ ووٹ کیوں دے. دوسرا اگر وہ انگلینڈ میں بیٹھا ہوا ہے یا امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے تو اس کو پاکستان کی سیاست کا کچھ نہیں پتہ تو وہ اپنا ووٹ کیوں دے. تو ناظرین یہ 3-4 دنوں میں میرے جتنے بھی میڈیا بائرس کے فالوورز ہیں پوری دنیا میں تھوڑے ہیں پاکستانی ہیں جو فالو کرتے ہیں, نہیں تقریباً مجھے 20 پیغامات آئے ہیں مختلف لوگوں کی طرف سے, جس میں اکبر چودھری صاحب پاکستان کے بہت مشہور ہیں, یو ایس اے میں ہیں, کافی اینکرز انہیں جانتے ہیں کیونکہ اکثر وہ مہمان نوازی کرتے ہیں جب بھی کوئی پاکستانی اینکر امریکہ جاتا ہے. اور اس کے علاوہ اشتیاق شیخ ہیں ہیوسٹن میں, اس کے علاوہ امتیاز ملک صاحب ہیں شارجہ میں, پھر عبد الباسط صاحب ہیں دبئی میں, پھر سلمان فیاض ہیں کینیڈا میں, اور محمد حسین چودھری صاحب ہیں کینیڈا میں, پھر ہمارے ایک بڑے اچھے دوست ہیں فاروق صاحب وہ آسٹریلیا سے, پھر یاسر صاحب ہیں جرمنی سے. انہوں نے ناظرین اور کافی دوست ہیں جنہوں نے کینیڈا میں امریکہ میں جنہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ پلیز یہ پوچھیں احسن اقبال سے یا وہ ہمیں آن لائن لے لیں کہ ہمیں پاکستان کی پولیٹکس کا کیوں نہیں پتہ اور کیا نہیں پتہ. وہ کہہ رہے تھے کہ شاید ہمیں عام پاکستانی سے پاکستان کے حالات پہ زیادہ گہری نظر ہے اور ہم زیادہ اچھا تجزیہ کر سکتے ہیں پاکستان کے پولیٹکس پہ. ایک بندے نے تو یہ کہا کہ نیو یارک سے تھے کہ یہی وجہ تھی کہ ایک بٹ صاحب تھے نیو یارک میں جو میاں نواز شریف کے بڑے سے دوست تھے, ان کو سینیٹر بھی بنایا گیا. اگر وہ بٹ صاحب سینیٹر بن سکتے ہیں اور پاکستان کے اندر آ کے پالیٹکس کر سکتے ہیں تو ہم اوورسیز ووٹ کیوں نہیں ڈال سکتے. اور احسن اقبال صاحب کو یہ توضیح پیش کرنا کہ اوورسیز پاکستانی کو پاکستان کے پالیٹکس کا نہیں پتہ, وہ کہتے ہیں یہ بہت ہی عجیب بات ہے, اس پہ ہمیں حیرانگی ہوئی ہے. اچھا اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ مصدق ملک صاحب اس وقت ہیں, وہ بھی امریکن ریٹرن ہیں, ان سے بھی پوچھا جائے کیا امریکہ میں رہتے ہوئے پاکستانیوں کو پاکستان کے حالات کا نہیں پتہ. اس کے علاوہ شہباز گل ہیں اور کافی لوگ ہیں جو کہ امریکہ سے پاکستان آ کے سیاست میں حصہ لے رہے ہیں, تو ہمیں ووٹ ڈالنے کی اجازت کیوں نہیں ہے. ناظرین میں آپ سے ایک مختصراً ایک واقعہ شیئر کرتا چلوں. وین آئی واز ان یو ایس اے تو ایک ناظرین نیو یارک میں پاکستانی کمیونٹی کا ایونٹ تھا جس میں ڈاکٹر شاہد مسعود جو ہمارے اینکر ہیں انہوں نے ہیڈ کرنا تھا, اور پاکستان کمیونٹی کے لوگوں کو یعنی ایم کیو ایم پاکستان پیپلز پارٹی کے شفقت چودھری بہت مشہور ہیں ان کو, اور ایم کیو ایم کے پی ٹی آئی کچھ لوگوں کو اسٹیج پہ بلایا گیا, اور باقی 200-250 لوگ تھے پاکستان کمیونٹی کے جو ڈفرینٹ سٹیز سے آئے تھے, نیو جرسی سے, اٹلانٹک سٹی سے, وہ اکٹھے ہوئے تھے اور پاکستان کے حالات پہ ایک ڈسکشن تھی. تو آپ یقین نہیں کریں گے کہ جتنی عمیق نظر ان کی تھی اور جتنا اچھا تجزیہ ادھر پاکستانیوں نے کیا پاکستان کے حالات پہ وہ شاید میں بھی نہ کر سکتا یا پاکستان میں رہنے والے بہت سے لوگ نہ کر سکتے, کیونکہ وہ پردیش میں رہتے ہیں, ان کو پاکستان کی زیادہ خبر ہوتی ہے. وہ جب بھی انہیں ٹائم ملتا ہے پاکستانی چینلز دیکھتے ہیں. ہمیں تو آپشن یہاں بہت ہے, ہم کھانا کھانے باہر چلے گئے, ہم نے اور 10 ایکٹیویٹیز میں حصہ لینا ہے, تو بعض اوقات ہم پولیٹیکل شوز نہیں دے سکتے یا پاکستان پولیٹکس کیا ہو رہا ہے عام پاکستانی زیادہ توجہ نہیں دیتا, لیکن جو غیر ملکی پاکستانی ہیں باہر کے ملکوں میں اوورسیز پاکستانی ہیں ان کی بہت اچھی نظر ہے. اچھا ناظرین ہم نے ایک چھوٹا سا سروے کیا, تقریباً 22 لوگوں نے اس میں حصہ لیا مختلف ملکوں سے. اس میں تقریباً جو 65% لوگ تھے انہوں نے وہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے تھا, تقریباً جو 30% تھے ان کا پاکستان مسلم لیگ نون سے تھا, اور جو باقی تھے 5% ان کا جو باقی جماعتیں ہیں ایم کیو ایم ہو یا پیپلز پارٹی ان سے تھا. وہ ناظرین ڈفرینٹ خیالات تھے, لیکن ایک پوائنٹ پہ تمام لوگ کلیئر تھے, وہ یہ تھا کہ اوورسیز پاکستانیز کو ووٹ کا حق ہونا چاہیے. ایون پاکستان مسلم لیگ نون کے جو
بڑے اچھے ایک ورکر ہیں، طارق مائیکل ان کا نام ہے، نیو جرسی میں ہوتے ہیں. انہوں نے کہا جی مجھے حیرانگی ہوئی ہے کہ اتنے پڑھے لکھے ایسے اقبال جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کو سیاست کا نہیں پتہ، پاکستان میں سیاست کیا ہو رہی ہے. تو وہ سب اس بات پہ متفق تھے کہ ہمیں ووٹ دانے کا حق دیا جائے. باقی ناظرین، کچھ لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ وہ چاہے حلقے وائز ہو، چاہے ایمبیسیز کے اندر ہو، چاہے آن لائن ہو، وہ ڈیسائیڈ کر لیں، لیکن ہمیں ووٹ کا حق ضرور ملنا چاہیے. تو ناظرین یہ آج کی 3 بڑی خبریں تھیں جس پہ ہم نے آپ سے ڈسکس کرنی تھی، اور انشاءاللہ نئے پھر 3 بڑی خبروں کے ساتھ آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے. اپنا اور گردن سب کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.